بسم الله الرحمن الرحیم. آج رمضان المبارک کا 21 روزہ ہے الحمدللہ، اور 3rd عشرہ ہے جو کہ نجات کا عشرہ ہے. حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے، اس کے علاوہ کوئی اللہ نہیں، میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں، اور وہی وہ عرش عظیم کا مالک ہے.